أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم. اسلام کی بنیاد کتنی چیزوں پر ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. نمبر ایک، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ پاک کے سوا کوئی سچا معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے خاص بندے اور اس کے رسول ہیں. نمبر دو، نماز قائم کرنا. نمبر تین، زکوٰۃ دینا. نمبر چار، حج کرنا. نمبر پانچ، رمضان شریف کے روزے رکھنا. صحیح مسلم حدیث نمبر 21. طالب دعا، جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.